أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ النجم کی آیت نمبر ایک سے لے کر آیت نمبر پانچ تک کی مشق کریں گے ان آیات کو ہم آپ کے سامنے لفظ بلفظ آیت بآیت اور حاضر کی صورت میں آپ کو سکھیں گے اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہمارے چینل پہ نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں لائک بھی کریں اور اس کے علاوہ اگر گھر بیٹھے بیٹھے اپنے بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہے تو ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے آپ اس نمبر پہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں آئیے آپ سبق شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم والنجم إذا هوى والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى علمه شديد القوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى صدق الله العظيم